والصلاة God.
حرم شریف میں ماشاءاللہ یار یار مصطفیٰ سبحان اللہ زینت کے دربار مصطفیٰ سبحان اللہ پروانہ شب رسالت سبحان اللہ افضل بشر باز انبیاء کے اتفاق کے تعظیم خلیفہ بلا فضل اللہ اور ایک لفظ کرنا
قیامت تک جڑا ذکر کرے گا، جڑا کلمہ پڑھے گا، جڑا نیکی کرے گا، ایدا ثواب حضرت صدیق اکبر نو پہنچنا ہے۔ ایک بندے نے ایک نیک گل کی ہے، اچھی بات بھی سبتا جا رہی ہے، مثلا میں گل کی ہے، انور صاحب نے سنی ہے، ارمن نے جا کے دبیر نے کی ہے، دبیر نے جا کے خالق صاحب نے کی ہے، خالق صاحب نے جا کے اقبال نے کی ہے، ان کے گل چل رہے ہیں ہزاروں لکھن پہنچ گئی ہے، اچھی بات ہے۔ کچھ نے پہلا کی ہے نا جن سب تو پہلا کلمہ پڑھیا ہے، قیامت تک جڑا کلمہ پڑھے گا اللہ۔
حرکت کی تھی کہ ماں دوڑ کے آئی ہم یہ میرے بچیا میں دودھ گرم کر کے لیا ماں پی لے جواب آیا اور مانگنے دوا
ماں کے نظرے کرم کا نبی کی نگاہ اٹھی جس نے ان کے ادھر نگاہ مار دیا
جنت دی نبی نال کسے نال نہیں جڑا صدیق اکبر اے ربی اللہ جنت دی کسے نال نہیں سنو سبحان اللہ چیا کیا نے خود بھی حضور دے غلام سبحان اللہ پھر وہ خود بھی حضور دے جنوں نال رہ کے ٹریا او بھی اللہ دے حکم
اس موقع واسطے ویسے سارے صحابہ رب نے پسند کی سبحان اللہ سمجھ نہیں آئی کیا جنہیں بھی صحابی نے نا سارے رب نے پسند کیتے ایک لاکھ کے کئی ہزار صحابی نے ہر بندہ صحابی نہیں بنیا پوچھو کیوں وہ تے محبوب کے مکھ ہی نہیں بیٹھ دیتا سبحان اللہ جاؤ مولویوں کو پوچھو کسے آدمی کو پوچھو کسے مولوی کو پوچھو جڑا کلمہ طیبہ پڑھ کر پوچھو ادھر سے جسم تے مکھی بیٹھی ہے اپنے محبوب کے نیڑے آن دینا ہے رب نے کوئی چور بندہ گندا گوڑا اپنے محبوب کے نیڑے
ایک دن کھلونا بھی اوکھا ہے، ہفتہ کھلونا تو اوکھا، جیڑا دو ڈھائی مہینے کھلوتا رہا ستا ہی نہیں، سبحان اللہ، دروازے دے اگے کھلوتا رہا ہے کہ اللہ کا محبوب آئے گا تو میں لے کے آ رہا ہوں، ایمان عشق میں کی بیان کرا، اس آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا سنو مسلمانوں ساری دنیا دا ایمان ایک پاسے ہوئے، صدیق اکبر دا ایمان ایک پرلے جو ہے، صدیق دا ایمان ہوئے جڑا پوری دنیا دے ایمان نالوں بدنی، پھر وقت آیا ہر چیز بیان کری بندے ہو جانا، وہ وقت آیا کافرہ نے گھیرا پایا، کافرہ نے گھیرا پایا، بولو کافرہ نے گھیرا پایا، نیت چنگی نہیں، پھر میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توجہ کی تھی نا کہ گھیرا پیا ہے، میرے دیکھو سونے ڈکتے رہے ہو ستر ستر ہزار کے جلوس لے کے کھلو
مجھے کہا رہے ہیں نبی آ رہے ہیں گل کوئی پوچھے گا آئے سکتے ہیں صاحب کہتے ہیں جی امیر صاحب آئے صاحب میں صاحب آئے صاحب وہ وزیر نہیں آنا سی اسی تڑ تڑ میرے لے کے بندے دستے ہیں ایم پی آیا سی ایم ایل اے آیا سی وزیر آیا سی گورنر آ رہے وزیر اعلی آ رہے ہیں وہ تو پیر امیر کدی لگتا کہ تینوں یہ سوچ لینا چاہیے جی دیکھا انصاری خدائی کا بادشاہ جنہیں مویت سنگر لمبیا امام و لمبیا اپنے نبو پر دا تائیدار آگیا ہے جن جوابت میں ہو آگیا ہے کہ مجھے نہیں پتا لگا صدیقی اکبر کے نصیب کی انہیں تے وقت کی سبحان اللہ صدیقی اکبر کے بھی آ رہی ہے حضور میں بھی آ رہا تو روپے میں کتابیں پڑھیا صدیقی اکبر کبھی دوڑ کے سجے پاس ہوں کبھی دوڑ کے کھبے پاس ہوں کبھی دوڑ کے اگے آ جائیں گے کبھی پیچھے آ جائیں گے تیرے میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو بکر صدیق کبھی دوڑ کے سجے ہوں گے کبھی کھبے ہوں گے کبھی جلدی نال پیچھے آ جائیں گے کبھی دوڑ کے اگے آ جائیں گے کی کرنا ہے آپ نے فرمایا سنیا راہ پہ نا تو کھڑے تم گئے میں شک پہ پتھر کلمہ پڑھ رہے ہو گئے یار ہے
ساری خدائی پہ سن لے ابو بکر صدیق جی او پاڑی ہے سبحان اللہ اوتھے جا رہا ٹھیک ہے یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نارے سنے بندے نے لوگ کھوجی بڑے اچھے چنا کے اگر خدا رب دے گا دجی سنیا مہربانی کریا جی تیری گھر مان لیا جی سونے میرا دل نہیں کرتا رات ہی تیری کیوں کہ یہ پتھر اے سفر میرے محبوبہ کو تے پیدے تری بڑی توجہ سن بڑی توجہ سن ابو بکر کی جان ہے رات اگے بہ گئے سونے نہ کہی میرے گھوڑے اگے سواری ساری سواری جیتے سب کو آلہ کیوں جنتی ہزور بیٹھے داچی کے بہن وہ آلہ اونٹنی کے بہن وہ سواری آلہ خچر کے بہن وہ سواری سارے منگے ہو انکار تو کرو رہے نہیں چلے آلہ مننا سارے سواب جن موٹے بیٹھا ہے
بڑے نصیب نے حضور دے موڈیاں تے جیہڑے موڈیاں تے حضور نے پاکستان چشتی بزرگ سنے اللہ تعالیٰ صحت دے زندگی دے بڑی خدمات بھی ہونی ہیں ایک مائی پڑھ دیں جی ایک ٹولا انہوں نے سنیا ہے ٹولا پڑھ دے سن ویک تیرے دم بدلے میں سارے قبر دی کولی ویک تیرے جی مگر علی نے لیتی ہے
کا غلام بن گیا۔ اللہ کی قسم سچا مشورہ ہے، بے شک۔ حضرت شریف کے اکبر کے موٹے آنکھ، کون سوار ہے کچھ ہی بولو ہے جا رہے ہیں۔ جوان بندے کی جائیے نا جڑے گئے تو پتا ہے سا پانی دیا بوتلوں کی چکی رکھ لی تھک گئے ہیں، کدی غور کری اللہ کے نصیب کرے جڑے گئے ادھر آل میں تو سب راج سوچو جو تم این کر کے دیکھ لی گئے خان جی صاحب میرے آنسو آ گئے، میں نقش بندی کی صدیقی مدینے شریف کی مٹی لگ لے میں گیا تھا دو خاطر شفا لے کے آیا، کیوں
شبانی تو بھی سستے جاوا کہ درگاہ صاف کیتی اور بازار والا پہلا ہے ادھر پہلا جا کے وہ اندر سونے آ جا ادھر بازار والا کہتا ہو تم حبیب کو بنا نفل پڑھ سکتے پھس کے تو صدیوں کی سزا جدو پہلی بار مرید نے قدم رکھا ایک دم والے بننے والے ہیں
بجا ہے نال اپنے محبوب سبحان اللہ چبل چبل بندے گلا کرتے صدیق اکبر نہیں
ਇਹਦੇ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਬਰ ਦੇ ਨਿੱਤਰ ਵੱਜਣ ਗਿਆ। ਸਭ ਹੋਵੇ ਰੰਗੀ ਸਹੀ ਯਕੂਬ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਾਮਦਾਰੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣੂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕਹਿਣੂ ਹਾਲੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾਉਣਗੇ ਬੜ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਣਾਈਏ ਦੀ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਮੁਨਫਰਦ ਕਦੀਬ ਸੁਣ ਆਪਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਥੀਆਂ ਸੁਣਿਆ ਉਸ ਮਸਜਿਦ ਚ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਰਾਤ ਜਸਦੀ ਅਸਦੀ ਕੀ ਅੱਖ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਸਈਦ ਜੁੜ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਂਦਾ ਹੁਣੇ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ ਆ ਮੈਂ ਤੇ ਫਿਦਾ ਹੁਸੈਨ ਜਨਾਬ ਦਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਥੱਲੇ ਪ੍ਰਾਣੀ ਵਿਛੀ ਹੋਈ ਸੀ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਸੀ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਰਲ ਪਏ ਤੇ ਉੱਤੋਂ ਕਿਰਨੀ ਡਿੱਗੀ ਕਿਰਨੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਉਹ ਕਿਰਨੀ ਡਿੱਗੀ ਕਿਰਨੀ ਕਿਉਂ ਕੁਆਰੇ ਡਿੱਗ ਪਈ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਬਬਿਆ ਇਧਰੋਂ ਲੋ ਲਗੀ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਨਬੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ
پریشان ہو کھلوتے کے حملہ کرنا صاف نہیں ہوا ایک لمبی جی داڑی پا بولو ہاں میرے مگر لگ جاؤ میں تین اتنے لے لیا میرے تیرے دونوں موجود نے نصیب سڑ گئے مکے دیا کافر نصیب سڑ گئے وقت نصیب نہیں ندیاں دے سردار نے من لیا تے شیطان نے مان لیا مکے دے کافراں دی گل کر پھر اس شیطان شیطانیاں نے مخانیاں کرو نے او پھر پہاڑی صبر کوئی تھلے پئی تے انہاں جیو تو ہویا ٹار ٹار کرے مت مار چھکی پیریاں دی لالا پھڑ گئی کڑی بڑی پچھڑ کے نہ پرے گیا شیطان خیال کی نو آیا حضرت
تاکہ آیا کہ میرے پیارے نے میرے محبوب کو اپنا ڈر لگ کڑی میں ٹوٹ گئے کئی مہینے پیارے نے کر لے اللہ نے فرمایا جوڑے والا سرکار اگلے دن پھر جائے گی مجھے